نرحب بضيوفنا الكرام في حفل تخرج أبنائنا العظام من أعماق قلوبنا. نثرت في الكون تهانينا دفعتنا الثالثة سرورا نثرت في الكون تهانينا بمدارس جامعة النيل أفراحا كبرى تسقينا أفراحا كبرى تسقينا تو مولانا نے یہ چاہا کہ ایک ایسی جماعت ایک ایسی نسل میں تیار کر جاؤں جس کا کام معاشرے میں جا کر مثبت سوچ ہو, جو جوڑنے پہ یقین رکھتے ہوں, جو معاشرے کے اندر تلخیوں کو ختم کرنے پہ یقین رکھتے ہوں, جو معاشرے کے اندر نفرتوں کو ختم کرنے پہ یقین رکھتے ہوں. میں نے سب کو اسلام کی دعوت دی, آج غیر مسلم بھی میری بات سنتے, تو اگر میری اولاد ہو تو کبھی فرقہ واریت میں نہ پڑنا, کبھی مناظرے نہ کرنا, مناظر نہ بننا, مناظرے تباہ کر دیتے ہیں, شیعہ سنی کی لڑائی میں نہ پڑنا, دیوبندی بریلوی کی لڑائی میں نہ پڑنا, مقلد غیر مقلد کی لڑائی میں نہ پڑنا. ظلم و ستم کر رہے ہیں وہ, بہت بڑے مجرم ہیں وہ, چاہے وہ خطیب ہیں, چاہے وہ علماء ہیں, چاہے وہ جاہل ہیں. دفعتنا الثالثة سرورا نثرت في الكون تهانينا بمدارس جامعة لله أفراحا. ان بچوں کو امت کے لیے رہبر بنا, امت کے لیے قائد بنا, امتا وحدہ بنا. ان بچوں کو, اس کے بعد جو آنے والے بچے ہیں, ان کو دنیا اور آخرت کی ہر خیر نصیب فرما, ہر شر سے محفوظ فرما. ان کے والدین کو دنیا اور آخرت کی کبرى تسقينا أشرقنا كالشمس ضياء وقطاف السعي ينادينا يا مدرسة عشنا فيها